أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ناظرين. ناظرين حضرات، آپ تمام ناظرين کی خدمت میں ماہ رمضان المبارک کی 21ویں دن کی دعا آپ کے نظر عقیدت میں پیش کرتی ہوں. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اجعل لي فيه الى مرضاتك دليلا ولا تجعل للشيطان فيه عليا سبيلا واجعل للجنة جنتا لي منزلا ومقيلا يا قاضي حوائج الطالبين. ترجمہ: خدایا آج کے دن میرے لیے اپنی مرضی کی طرف رہنما قرار دے، اور شیطان کو میرے اوپر کوئی راستہ نہ دینا، جنت کو میری منزل قرار دینا، اے طلبگاروں کی حاجتوں کو پورا کرنے والے. آمین یا رب العالمین. والسلام ورحمت اللہ وبرکاتہ.